بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین ہٹ سٹوری کے ساتھ میں ہوں شمشاد مانگٹ. آپ جانتے ہیں کہ وزیر اطلاعات و نشریات جناب فواد چودھری نے اسلام آباد میں بڑی زبردست پریس کانفرنس کیا اور انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ عسکری قیادت اور سول قیادت دونوں ایک پیج پر ہیں. ناظرین اگر ہمارا ماضی دیکھیں کہ جب بھی اس قسم کے بلند و بانگ دعوے آتے ہیں کہ عسکری قیادت اور سول قیادت ایک پیج پر ہیں, کوئی اختلافات نہیں ہیں, تو سامنے بڑے اختلافات ہیں. میں نے تو ماضی کا میرا تجربہ بتاتا ہے کہ جو ہی آپ نون لیگ کی حکومت دیکھ لیں, جب پرویز مشرف نے کو کیا تھا, ویسے ہی قدرتی طور پہ آج 12 اکتوبر ہے جس دن میں یہ پروگرام کر رہا ہوں, تو اس سے پہلے کے اخبارات آپ اٹھا کے دیکھیں تو نون لیگ یہ راگ لاپ رہی تھی کہ حکومت کے اور فوج کے بہترین تعلقات ہیں. پھر بہترین تعلقات کا جو نتیجہ نکلا پھر وہ بھی آپ کے سامنے, وہ ایک لمبی کہانی ہے. اور اس سے پہلے کی بھی حکومتیں اگر آپ دیکھیں تو ایسے ہی تھا. آج جب فواد چودھری صاحب نے یہ کہا کہ حکومت کے اور فوج کے بہترین تعلقات ہیں اور ایک پیج پہ, حالانکہ گزشتہ رات ایک لمبی میٹنگ ہوئی ہے, آرمی چیف, وزیر اعظم اور دوسری جو اعلیٰ قیادت ہے وہ وہاں پہ موجود تھی, اور معاملہ وہی تھا ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری کا. اور آج فواد چودھری صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے کہا کہ ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری آئین قانون کے مطابق ہوگی. تو حالانکہ ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری ہو چکی ہے, اب کچھ ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ ان کا فواد چودھری کا جو کہنا ہے اس سے مراد یہ ہے کہ اب سمری دوبارہ بھیجی جائے گی, جن میں 3 نام ہوں گے, جن میں جناب ندیم انجم صاحب کا بھی نام شامل ہے, اس کے علاوہ جنرل آصف غفور صاحب اور پھر جنرل سرفراز صاحب کا نام بھی شامل ہے. سارے جرنیل ہی اچھے ہیں, زبردست ہیں, اپنے کام کے لحاظ سے بہت پروفیشنل ہیں, لیکن چونکہ جو وزیراعظم ہاؤس میں جو بڑی میٹنگ تھی اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اس میں بڑی طویل جو نشست ہوئی اس میں وزیراعظم نے اپنے تحفظات, خدشات اور اپنے اختیارات کے حوالے سے جو بات کی تھی اس کو آرمی کی طرف سے تسلیم کیا گیا ہے. لہٰذا آج جناب فواد چودھری صاحب نے اس حوالے سے یہ کہا ہے کہ جو قانونی تقاضے ہیں وہ پورے کیے جائیں گے. اب قانونی تقاضے دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہیں, کیا پچھلا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ قانون کے مطابق نہیں تھا, یا ابھی وزیراعظم نے سمری پہ دستخط نہیں کیے اور اب دوبارہ جو سمری جائے گی اس پہ وزیراعظم دستخط کر دیں گے. لیکن ناظرین اختیارات کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں, جیسے کہ امریکہ کو افغانستان سے جانا پڑا اور وہاں پہ طالبان جو ہیں وہ اقتدار میں آ گئے, اور خوش قسمتی یا آپ کہہ لیں کہ یہ ایک وقت کا تقاضا ہے کہ ہمارے وزیراعظم کو طالبان خان بھی ماضی میں کہا جاتا رہا ہے. عین ممکن ہے جناب وزیراعظم نے اپنی بات منا لی ہو, چونکہ رات کے اندھیرے میں جو طویل رات میٹنگ تھی کم از کم ہم صحافی تو وہاں موجود نہیں تھے. جو خبریں آ رہی ہیں ظاہر ہے کہ ہر بندہ اپنے سورس کے مطابق خبر دے رہا ہے, لہٰذا یہ ایک بات تو طے ہے کہ اب سمری جائے گی. اب کیا یہ بات بھی طے ہے کہ جناب وزیراعظم اس میں سے ندیم انجم صاحب کا نام ہی چوز کریں گے, اور جن کی پہلے سے ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے پہ تقرری ہو چکی ہے. قوم کے اندر جو ہے وہ ایک ہیجان پایا جاتا ہے, اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو, دو سول اور عسکری قیادت دونوں ایک پیج پہ ہی ہوں اور بامی رضامندی سے جو رات کو فارمولہ طے پایا اس کے مطابق ہو جائے. لیکن اگر وزیراعظم جناب اپنی مرضی سے تینوں میں سے کوئی اور, جو نیچے والے دو ہیں جن میں آصف غفور صاحب اور جنرل سرفراز صاحب ہیں, ان میں سے کسی ایک کا چناؤ کرتے ہیں, تو پھر میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جناب وزیراعظم کی دنیا میں بڑا نام اور بڑا بول بالا ہوگا, اور ہمارے جو تجزیہ نگار ہیں وہ بھی بڑا ان کا نام لیں گے کہ انہوں نے وزیراعظم کی اتھارٹی کو منوایا, سول اتھارٹی کو منوایا. لیکن پھر اس کے بعد میرا یہ خیال ہے کہ وزیراعظم کو اپنے باقی اقتدار کے دن جو ہیں اس میں ان کو آیت الکرسی کا ورد جو ہے وہ زیادہ کرنا پڑے گا. ایک موقع تھا کہ جب محترمہ بینظیر بھٹو کے ہاتھ میں تسبیح ہوا کرتی تھی, اور یہ مشہور تھا کہ وہ آیت الکرسی بہت زیادہ پڑھتی ہیں, لیکن شیخ رشید نے ان پہ پھبتی کسی تھی کہ وہ آیت الکرسی نہیں پڑھتی, کرسی پڑھتی ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر ایسا کوئی اختیارات کا یہ تنازع شدت اختیار کر گیا تو جناب وزیراعظم کو اور وزیراعظم ہاؤس میں زیادہ ورد جو ہے آیت الکرسی کا کرنا پڑے گا, چونکہ اختیارات کے معاملے میں ہمارے ادارے جو ہیں وہ بڑے ہی حساس رہے ہیں. بے شک سپریم کورٹ ہو, پارلیمنٹ ہو, پارلیمنٹ تو خیر ہماری جو ہے ہمیشہ اپنے اختیارات سے پیچھے ہٹ جاتی ہے, لیکن دیگر ادارے جو ہیں ہمارے اختیارات سے پیچھے نہیں ہٹتے, حالانکہ بے شک سی ڈی ہو یا کوئی اور اتھارٹی ہو وہ اختیارات سے پیچھے نہیں ہٹتے. تو یہ بڑا اہم معاملہ ہے جس کے حوالے سے چونکہ قوم یہ جاننا چاہتی ہے. اور لیکن فواد چودھری صاحب نے جو دو شعر پڑھے ہیں وہ بھی ذرا سن لیں, وہ بڑے زو مانی ہیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ ہزاروں خواہشیں, ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, یا وہ دوسرا بھی ہے نا کہ وہ کیا ہے, وہ حسرت ان گنچوں پہ جو بن کھلے مرجھا گئے.
تو فواد چودھری صاحب کے جو دو شعر انہوں نے پڑھے ایک صحافی کے سوال پہ، انہوں نے یہ دو شعر پڑھ کے سوال، ان کے دو مطلب نکلتے ہیں. پہلا جو ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلیں. اب یہ اشارہ ان کا زومانی ہے کہ ہو سکتا ہے انہوں نے عسکری قیادت کے کسی آفیسر کی طرف کیا ہو، لیکن زیادہ تر امکان یہ ہے چونکہ اپوزیشن نے بھی بڑی امیدیں لگائی ہوئی تھیں کہ اب تو بس لڑائی ہو کے رہے گی، تو زیادہ امکان یہ ہے کہ ان کا یہ اشارہ اپوزیشن کی طرف ہو. پھر انہوں نے دوسرا بھی ایک شعر پڑھا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ حسرت مجھے ان گنچوں پہ ہے جو بن کھلے مرجھا گئے. اب اس سے مراد جو ہے یہ بھی لی جا سکتی ہے کہ انہوں نے اپوزیشن کو یہ پھپتی کسی ہو یا اپوزیشن کو تھوڑا سا چھیڑ چھاڑ کی ہو کہ مجھے تمہاری وہ آرزوئیں، تمہاری وہ حسرتیں، ان پہ جو ہے مجھے افسوس ہے کہ تمہارے اندر وہ پھول ایک پیدا ہوا تھا کہ اب حکومت اور فوج جو ہے لڑ پڑیں گے، لیکن وہ جو ہے تمہارا وہ پھول بن کھلے ہی مرجھا گیا. لیکن اگر دوسری طرف دیکھیں تو اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ شاید ندیم انجم صاحب کا نوٹیفیکیشن نہ ہو. تو یہ نوٹیفیکیشن نہ ہوا تو پھر میں کہتا ہوں کہ اللہ خیر کرے، اللہ سب کو سلامت رکھے، ہمارے اداروں کو جناب علی سلامت رکھے. ہمارے اداروں کے درمیان لڑائی نہیں ہونی چاہیے، بے شک سپریم کورٹ ہو، فوج ہو، پارلیمنٹ ہو، جو بھی ہو، تو لڑائی نہیں ہونی چاہیے. لیکن فواد چودھری صاحب کی جو پریس کانفرنس، پھر ان کی شعر و شاعری جو ہے وہ کئی معنی چھوڑ گئی ہے. وہ کل تک انشاءاللہ یہ ساری باتیں کھل جائیں گی کہ ان کی شعر و شاعری کا کیا مطلب تھا، ان کی پریس کانفرنس کا کیا مطلب تھا. لیکن اب تک جو اسلام آباد میں خبریں پھیلی ہوئی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.